نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النمل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين، تلك آيات القرآن وكتاب مبين، هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. صدق الله العظيم. سورہ نور پر مکی اور مدنی صورتوں کا تیسرا جوڑا ختم ہوا تھا. اس کے بعد جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آٹھ صورتیں یہ مکیات ہیں، جن میں سے دو ہم پڑھ چکے ہیں، سورۃ الفرقان اور سورۃ الشعراء. یہ جو آٹھ صورتیں ہیں یہ دو دو کے جوڑوں کی شکل میں ہیں، بہت نمایاں ہے ان میں جو نسبت ہے جوڑے ہونے کی. ان میں سے آٹھ میں سے صرف ایک صورت وہ ہے کہ جو بغیر حروف مقطعات کے شروع ہوئی ہے، تبارک الذی نزل علی عبده الفرقان لیکون للعالمین نذیرا. کوئی حروف مقطعات نہیں ہے، باقی ساتوں جو ہیں حروف مقطعات سے شروع ہوتی ہیں. سورہ شعراء تعصیم میم سے تھی، اب یہ تعصیم ہے، پھر آگے تعصیم میم سے سورۃ القصص ہے، پھر چار صورتیں ہیں جو الف لام میم سے شروع ہوتی ہیں. یہ صورت قرآن مجید کی جو تا سے شروع ہوتی ہیں، وہ تاہا ہو یا تاسین ہو یا تاسیم میم ہو، ان کے اندر لازماً حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ اور ان کی عصا کا سانپ بن جانا ضرور مذکور ہے. اور اس کی کچھ مناسبت پھر بعض لوگوں نے بیان کی ہے کہ جو توئے کا یا تا کا جو حرف ہے عربی زبان میں، عبرانی میں، وہ سانپ سے ماخوذ ہے. سانپ جو ہے وہ اپنا پھن اٹھائے جو ہے اس کا، اور باقی نیچے کنڈلی ماری ہوتی ہے، تو اسی سے بنتا ہے. اور عبرانی زبان کے حروف جو ہے وہ اشکال پر مبنی ہے. یہ ایک اللہ سے مناسبت ہے جو بعض لوگوں نے بیان کی ہے. یہ سورۃ النمل اس اعتبار سے منفرد ہے پورے قرآن میں کہ اس میں مکی صورتوں کے تینوں مضامین بہت نمایاں طور پر، تینوں مضامین یکجا ہیں. ان میں التذکیر بآلائے اللہ بھی آخر میں آئے گی، پھر یہ کہ التذکیر بایام اللہ بھی ہے، یعنی انباء الرسل، اور یہ کہ قصص النبیین کی کا رنگ بھی موجود ہے. تو یہ تینوں رنگ جو ہیں اس سورہ مبارکہ میں جمع ہیں. تعصیم، تلک آیات القرآن و کتاب مبین، یہ قرآن اور ایک مبین روشن کتاب کی آیات ہے. ہدم و بشرا للمومنین، اہل ایمان کے لیے ہدایت بھی ہے اور بشارت بھی. قول اہل ایمان، الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم یوقنون، جو نماز قائم کرتے ہوں، زکوٰۃ ادا کرتے ہوں، آخرت پر یقین رکھتے ہوں. یہ سورہ بقرہ میں بھی آخرت کے لیے یقین کا لفظ آیا تھا، یہاں بھی دیکھیے کہ اہم ترین جو ایمان ہے عملی اعتبار سے وہ ایمان بالآخرہ ہے. آخرت پر یقین ہوگا تو عمل درست ہوگا، آخرت کا یقین نہیں ہے تو توحید کو بھی بس وہ ایک مسئلہ علم کلام بن جائے گا بقول علامہ اقبال، اس کا انسانی کردار پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. اور ایمان بالرسالت بھی عشق رسول کی وہ شکل اختیار کر لے گا جو ہمارے ہاں ہے، وہ عشق بلا عمل ہے، بلا اطاعت ہے اور بلا اتباع ہے. ہاں، یہ ایمان بالآخرہ فیصلہ کن چیز ہے. ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ زینا لہم اعمالہم فہم یعمہون، یقیناً وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، ان کے لیے ہم نے ان کے اعمال کو مزین کر دیا، وہ اپنے انہی گمراہ آپ جو اعمال ہیں انہی کو بہت پسند کر رہے ہیں. بہو یا مہور، اور اب وہ اندھے ہوئے اس میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. یہ عین میم ہے اور عین میم یہ، ان میں باریک سا فرق ہے. عین میم یہ جو ہے، یہ ہے آنکھوں کا اندھا ہونا، اور عین میم ہے ہے دل کا اندھا ہونا، اندرونی بصیرت جو ہے وہ انسان کی زائل ہو جائے. اولئک الذین لہم سوء العذاب، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے برا عذاب ہے. وہم فی الآخرت ہم الاخسرون، اور یقیناً آخرت میں وہی سب سے زیادہ خسارہ پانے والے ہوں گے.
وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً آپ کو یہ قرآن پہنچایا جا رہا ہے، عطا ہو رہا ہے اس ہستی کی جانب سے جو حکیم اور علیم ہے، کمال حکمت والی اور کل علم رکھنے والی. اس کے بعد پھر حضرت موسیٰ کا مختصر سا ذکر ہے. اس قال موسیٰ لأهله إني آنست نارا، جب وہ واپس آ رہے تھے مدین سے، جس کا کہ تذکرہ سورہ قصص میں تفصیل سے آئے گا، جبکہ انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا میں نے آگ دیکھی ہے، ساتھی کو منہا بے خبر، میں وہاں سے کوئی خبر لے کر آتا ہوں، یعنی کوئی اطلاع ہو راستہ کون سا صحیح ہے، کدھر جانا ہے، اور آتیکم بشہاب قبص لعلکم تسترون، یا پھر یہ کوئی کنگارا لے آؤں وہاں سے، کچھ آگ لے آؤں تاکہ آپ لوگ تاپ سکیں سردی میں. ولما جاء نودي ان بورك من في النار ومن حولها، جب وہ وہاں پہنچے تو کہا گیا، پکارا گیا، بہت بابرکت ہے وہ جو آگ میں ہے، یہ آگ نہیں ہے کچھ اور ہے، ومن حولها، اور جو اس کے ارد گرد ہے وہ بھی بہت بابرکت ہے. بس سبحان اللہ رب العالمین، اور اللہ پاک ہے تمام جہانوں کا آقا اور رب. یا موسیٰ انہو اللہ العزیز الحکیم، اے موسیٰ میں اللہ ہوں جو کہ زبردست ہے اور حکمت والا. والقی عصاك فلما راها تهتز كأنها جان، اور ذرا اپنا یہ عصا پھینک دو، جب انہوں نے پھر دیکھا کہ وہ تو اس طرح حرکت کر رہا ہے، تهتز كأنها جان، جیسے کہ وہ کوئی اژدہا ہے، سانپ ہے، ولا مدبرا ولم يعقب، تو وہ پیٹھ موڑ کر بھاگے اور پیچھے نہیں دیکھا انہوں نے مڑ کر، یعنی خوف کا اس درجے غلبہ ہوا، بل بنائے طبع بشریت. یا موسیٰ لا تخف، اللہ نے پکارا موسیٰ کہ ڈرو نہیں، انی لا یخاف لدی المرسلون، میرے حضور میں، یعنی میری جناب میں جب پیشی ہو تو جو رسول ہوتے ہیں وہ ڈرا نہیں کرتے. الا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فانی غفور رحیم، سوائے اس کے جس نے کبھی کوئی ظلم کیا ہو، کوئی اس سے خطا بڑی سرزد ہوئی ہو. حضرت موسیٰ سے وہ خطا سرزد ہوئی تھی، یہ قبطی کو آپ نے ہلاک کر دیا تھا، اگرچہ وہ خطا قتل عمد نہیں تھا، قتل خطا تھا، لیکن یہ کہ رسول کے شان شاعر نشان وہ بھی نہیں. ثم بدل حسنا بعد سوء، پھر اس نے اگرچہ اس برائی کے بعد بھلائی اس سے بدل لیا اس کو، فإنی غفور رحیم، تو میں غفور اور رحیم ہوں، لیکن پھر بھی معلوم ہوتا ہے کہ کوئی ریزیڈول ایفیکٹ اس کا جو ہے وہ رہ گیا تھا، جس کی وجہ سے اس موقع پر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر خوف طاری ہوا. واضحی جدہ کا فی جیبے کا تخریب آئے گا، اپنا ہاتھ غریبان میں ڈالو اور دیکھو نکلے گا تو وہ چمکتا ہوا ہوگا سفید، من غیر سوئن، بغیر اس کے کہ اس کو کوئی مرض لاحق ہوا ہو. فی تسع آیات الى فرعون و قومہ، یہ دو نشانیاں ان نو نشانیوں میں سے ہیں کہ جو ہم تمہیں عطا کریں گے فرعون اور اس کی قوم کی طرف، یعنی جب تم رسالت کا فریضہ ادا کر رہے ہوگے تو وہ سات نشانیاں اور ہیں، سورہ بنی اسرائیل میں ہم دیکھ چکے ہیں اور وہ سورہ آراف میں تفصیل سے آئی تھی. انہم کانوا قوم فاسقین، یقیناً وہ لوگ بہت جو سرکش قوم ہیں. فلما جاتم آتینا مبصرتن، فلما جاتم آیاتنا مبصرتن قالوا ھذا سحر مبین، جب ان کے پاس ہماری وہ آنکھیں کھول دینے والی وہ نشانیاں آئیں تو انہوں نے کہا یہ تو جادو ہے. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا، یہ بہت اہم ٹکڑا ہے اس آیت کا، انہوں نے اس کا انکار کیا اگرچہ ان کے دلوں نے، ان کے جیوں نے ان کا یقین کیا، لیکن انکار کیا انہوں نے ظلما وعلوا، ظلم کرتے ہوئے اور سرکشی کے مانند کے بنا پر. تو یہ ہے کہ انسان کا دل مان لیتا ہے کہ بات صحیح ہے لیکن پھر بھی انسان انکار کرتا ہے، یہ ہے در حقیقت وہ سب سے بڑا جرم. جس پر حق منکشف نہ ہوا ہو اسے کوئی نہ کوئی رعایت دی جا سکتی ہے کہ اس پر بات واضح نہیں ہو سکی تھی، بات واضح کرنے والے نہیں کر پائے، یا خود اس کے اندر کوئی کمزوری تھی، ضعف تھا فہم کے اندر کہ وہ نہیں سمجھ پایا. لیکن یہ کہ جس کے پر بات واضح ہو جائے اور دل گواہی دے دے کہ حق ہے، دل قبول کر لے، یقین کر لے، پھر وہ انکار کرے تو وہ گویا کہ ضد ہے، ہٹ دھرمی ہے، وہ تکبر کی وجہ سے ظلما وعلوا، وہ اپنی زمین میں جو ہے وہ سربلندی چاہتے تھے. فانظر کیف کان عاقبۃ المفسدین، تو پھر دیکھ لو کیسا انجام ہوا ان مفسدوں کا. اب اس کے بعد وہ قصص النبیین کے قسم کے انداز میں حضرت سلیمان کے بعد واقعات آ رہے ہیں. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا، ہم نے داود اور سلیمان دونوں کو علم عطا کیا تھا. وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ، اور دونوں نے یہ کہا، شکر ادا کیا، کل شکر اور کل سپاس اور کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اپنے بہت سے بندوں پر فضیلت عطا فرمائی، اپنے بہت سے صاحب ایمان بندوں پر.
وورث سلیمان و داؤودا، اور سلیمان وارث ہوا داؤد کا علیہ الصلوۃ والسلام. وقال یا ایہا الناس، اب ان کا واقعہ آ رہا ہے، انہوں نے کہا لوگو علمنا منطق الطیر، ہمیں پرندوں کی بولی بھی سکھا دی گئی ہے، ہم پرندوں سے گفتگو کر سکتے ہیں اور ان کی بات سمجھ سکتے ہیں. وَأُوتِينَا مِن كُلِّ شَيْءٍ، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہر شے دے دی ہے، ہر نعمت دنیا کی ہمیں عطا کر دی ہے. وافر ان ھذا لہو الفضل المبین، یقیناً یہ بہت نمایاں اور فضل ہے اللہ کا جو اس نے ہمیں عطا کیا. وحشد سلیمان جنودہ، اور سلیمان کے لیے جمع کیے گئے ان کے لشکر، انسپیکشن کے لیے، جیسے کوئی پریڈ ہوتی ہے کہ انسپیکٹ کیا جائے. من الجن والانس، اس میں انسان بھی تھے اور جن بھی تھے ان کی فوج میں. والطیر، اور اس میں پرندے بھی تھے، ان کی بھی ریجیمنٹس تھیں، بٹالینس تھیں. فہم یوزعون، اور وہ پھر ان کی جماعتیں بنائی جاتی تھیں، مطلب ریجیمنٹ بنائی گئی، بٹالین بنائی گئی، اس کا انتظام تھا. حتی اذا اتوا علی وادی النمل، یہاں تک کہ وہ اثناء سفر میں جب ایک وادی میں آئے جو چیوٹیوں کی وادی تھی، اس میں چیوٹیاں کثرت سے تھیں. قالت نملۃ یا ایھا النمل، تو ایک چیوٹی نے کہا کہ اے چیوٹیوں، ادخلوا مساکنکم، اپنے اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ، گھس جاؤ. لا یحتملنکم سلیمان وجنودہ، ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کے لشکر والے جو ہیں وہ تمہیں اپنے گھوڑوں کے سموں تلے کچل دیں. وہم لا یشعرون، انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، انہیں کیا پتہ چلے گا کہ کس کی جان گئی ہے. فتبسم ضاحكا، حضرت سلیمان نے یہ بات سمجھ لی تو وہ متبسم ہوئے، کچھ ہنسے، انہیں ہنسی آئی. من قولها، اس کی بات سے. وقال، اور اب اللہ کی طرف متوجہ ہوئے. رب اعوذنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی، پروردگار کو جس کی توفیق دے کہ میں اس نعمت کا شکر ادا کر سکوں جو تو نے مجھ پر کی ہے اور میرے والدین پر کی ہے. وان اعمل صالحا ترضاه، اور مجھے توفیق دے کہ میں نیک عمل کروں جو جس سے تو راضی ہو. وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین، اور مجھے داخل کی جو اپنی رحمت کی بنیاد پر اپنے نیک و کار بندوں میں. وتفقدت الطیر، اور خاص طور پر انہوں نے پرندوں کی انسپیکشن کی اور ان کا جائزہ لیا. فقال ما لیا لا ارى الهدهد، انہوں نے کہا کیا وجہ ہے، ہدہد نظر نہیں آ رہا. ام کان من الغائبین، کیا وہ ایبسنٹ ہے؟ اور ایسے موقع پر کسی اہم پریڈ سے غیر حاضر ہو جانا تو یہ تو بہت بڑا بڑی کوتاہی ہے. لاعذبنہ عذابا شدیدا او لاصبحنہ، یا تو میں اسے بہت سخت سزا دوں گا یا اسے ذبح کر دوں گا. او لیاتینی بسلطان مبین، و یا یہ کہ پھر وہ میرے سامنے کوئی عذر پیش کرے، کوئی دلیل، کوئی واقعتا مضبوط جو ہے عذر ہو. فمکث غیر بعید، تو اس نے زیادہ دیر نہیں کی، وہ آ گیا. فقال احط بما لم تحط به، اس نے کہا حضرت سلیمان سے کہ میں وہ خبر لایا ہوں کہ جو اے سلیمان آپ کو حاصل نہیں ہوئی. وجئتک من سبع بنبع یقین، اور میں اس قوم سبا کے پاس اس وقت چلا رہا ہوں ان کی یقینی خبریں لے کر، بہت صحیح مصدقہ اطلاعات وہاں سے لے کر آ رہا ہوں. اب یہ سبا کا علاقہ جو یمن کا تھا، بہت دور دراز، اور حضرت سلیمان کی مملکت جو ہے یہ مڈل ایسٹ میں پیلسٹائن اور اس کے ارد گرد کے علاقے، شام، فلسطین، جارڈن، یہ علاقے جو ہے اس میں شامل تھے. تو وہ پرندہ جو ہے وہ یمن سے آیا ہے. انی وجد تم عقل کم لکھو، میں نے دیکھا کہ ایک عورت ہے جو ان پر حکومت کر رہی ہے، بادشاہ ہے. وہ اوتی بالکل لشعین، اور اسے بھی ہر شے دی گئی ہے، دنیا کی ہر نعمت اس کے پاس وافر ہے. ولہا عرش عظیم، اور اس کا جو تخت ہے وہ تو بہت ہی عظمت والا ہے، بہت بڑا ہے، بہت نادر. وجدتھا وقومھا یسجدون للشمس، میں نے دیکھا ہے اس عورت کو بھی اور اس کی قوم کو بھی کہ وہ سجدہ کرتے سورج کو، من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کر، یعنی وہ آفتاب کی پرستش کرتے ہیں، سورج کی پرستش کرتے ہیں. وزین لہم شیطان اعمالہم، اور شیطان نے ان کے لیے ان کے ان اعمال کو مزین کر دیا. وہ اسی کو سمجھ رہے ہیں کہ بہت اچھا دین ہے، بہت اچھا مذہب ہے ہمارا. فصدہم عن السبیل، اور روک دیا ہے ان کو سیدھے راستے سے. فہم لا یہتدون، اب وہ ہدایت نہیں پا رہے ہیں. اگلی آیت چونکہ ہے آیت سجدہ، میں صرف ترجمہ کروں گا. وہ سیدھے راستے کی طرف ہدایت نہیں پا رہے کہ وہ سجدہ کرے صرف اللہ کو، جس نے کہ جو بھی چھپی ہوئی چیزیں ہیں آسمان اور زمین کی انہیں برآمد کیا، ظاہر کیا، اور وہ جانتا ہے جو کچھ کہ تم چھپاتے ہو، جو کچھ کہ تم ظاہر کرتے ہو. اللہ ہے، لا الہ الا ہوا، جس کے سوا کوئی معبود نہیں. ہوا رب العرش العظیم، وہ تو بہت بڑے عرش کا مالک اور آقا ہے. اب یہ اس کی تقریر ختم ہوئی، اس نے جو عذر پیش کیا. حضرت سلیمان نے فرمایا قال سننظر اصدقت ام کنت من الکاذبین، ہم دیکھیں گے، تحقیق کریں گے کہ جو کچھ تم کہہ رہے ہو وہ سچی بات ہے، صحیح ہے، یا یہ کہ تم جھوٹ بول رہے ہو.
اذهب بکتابی ھذا فالقه الیہم، میرا یہ فرمان لے جاؤ، میرا یہ خط لے جاؤ اور اس کو ان کے پاس جا کر ڈال دو ان کے دربار میں. ثم تول عنہم، پھر ذرا ان سے ہٹ کر ذرا دیکھو کہ وہ کیا کرتے ہیں. فانظر ماذا یرجعون، پھر دیکھ کہ وہ کیا اس کا کیا رد عمل ہوتا ہے ان پر. قالت یا ایھا الملأ، اب یہ وہاں پر حضرت نے وہ خط پہنچا دیا اور ملکہ کو پہنچ گیا، وہ ملکہ خطاب کر رہی ہے اپنے درباریوں سے. قالت یا ایھا الملأ انی القی الی کتاب کریم، اس نے کہا کہ اے میرے درباریوں، اے میرے سپہ سالارو، اے سرداران قوم، یقیناً میرے پاس ڈال دیا گیا ہے، پہنچا دیا گیا ہے یا پھینک دیا گیا ہے ایک خط جو بہت باعزت ہے. انہو من سلیمان، وہ خط ہے سلیمان کی جانب سے. وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، اور اس کا آغاز ہوا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے. یہ واحد مقام ہے جس میں کہ یہ آیت بسم اللہ سورت کے اندر آئی ہے، باقی تو سورتوں کے شروع میں لکھی ہوئی ہے. آیا وہ گنتی ہوتی ہے یا نہیں وہ ایک علیحدہ موضوع ہے، لیکن یہ کہ بہرحال سورت کے اندر جو ہے یہ صرف واحد مقام ہے کہ آیت بسم اللہ ہے. وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، اللہ تعالیٰ علیہ وآتونی مسلمین، وہ خط کیا ہے؟ وہ دو لفظوں پر مشتمل تھا، میرے خلاف سرکشی نہ کرو میرے مقابلے میں، اور حاضر ہو جاؤ فرما بردار بن کر، میری اطاعت قبول کرو، باج گزاری قبول کرو، میری بالا دستی قبول کرو اور حاضر ہو جاؤ. قالت یا ایھا الملأ افتونی فی امری، انہوں نے کہا اس ملکہ نے، اے میرے سرداروں، اے سرداران قوم، ذرا مجھے مشورہ دو میرے اس معاملے میں، یہ بڑا ایک مشکل اور بڑا اہم مسئلہ آ گیا ہے. ما كنت قاطعة امرا حتى تشهدون، اور میرا تو معاملہ یہ رہا ہے کہ میں کسی معاملے میں فیصلہ نہیں کیا کرتی جب تک کہ آپ لوگ بھی موجود نہ ہوں اور آپ لوگوں کی رائے بھی سامنے نہ آ جائے. قالوا نحن اولو قوة اولو باس شدید، انہوں نے کہا کہ ہم قوت والے ہیں، ہمیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہے اور ہم بہت جنگجو ہیں، اس میں بھی ہمیں کوئی کسی طرح کا جو ہے وہ زوف نہیں ہے. والامر الیک، لیکن فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے، یہ آپ کے اختیار ہے. فانظری ماذا تامرین، تو آپ خود سوچئے جو بھی آپ کو کرنا ہے، کیا آپ کی کیا رائے بنتی ہے. قالت ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها، اس نے کہا، عورت جو ہے بہت ہی ذہین اور فتین عورت تھی، کہ بادشاہوں کا معاملہ یہ ہے کہ جب وہ کسی بستی میں فاتح کی حیثیت سے داخل ہوتے ہیں تو اسے تلپٹ کر دیتے ہیں. وجعلوا عزة اہلها اذلة، اور جو اس کے زیادہ عزت والے لوگ ہوتے ہیں انہیں ذلیل کر دیتی ہے. یہ ہے جس کو کہ علامہ اقبال نے اپنی پوری ایک نظم کا عنوان بنایا ہے، آ بتاؤں تجھ کو رمز آیا ان الملوک، سلطنت اقوام غالب کی ہے ایک جادوگری، خواب سے بیدار ہوتا ہے ذرا محکوم اگر، پھر سلا دیتی ہے اس کو حکمران کی ساحری. تو جو کچھ کرتے ہیں لوگ سیاسی طور پر کسی قوم کو محکوم بنانے کے بعد، جو ہتھکنڈے وہاں اختیار ہوتے ہیں، ان میں سے ایک بڑا ہتھکنڈا یہ ہے کہ جو اس قوم کے جو سربراہ آوردہ لوگ ہوتے ہیں، عزت والے لوگ ہوتے ہیں، انہیں نیچے گرا دیا جاتا ہے اور جو گھٹیا لوگ ہوتے ہیں انہیں اوپر لے آیا جاتا ہے. یہی انگریز نے ہمارے یہاں کیا تھا. جن لوگوں میں غیرت تھی، جن لوگوں میں حمیت تھی، جنہوں نے انگریزی تہذیب کو بھی آسانی سے قبول نہیں کیا، وہ دبتے چلے گئے، نیچے چلے گئے، ان کی کوئی حیثیت نہیں رہی. اور وہ لوگ کہ جنہوں نے وفاداری کی، جنہوں نے ساتھ دیے، جنہوں نے فوجی جو ہے وہ بھرتی فراہم کی، انہیں خطابات بھی ملے، ان کو جو ہے ان کو اعلیٰ مناصب دیے گئے، ان کی اولاد کے لیے تعلیم کا بندوبست ہوا. لہذا ہمارا معاشرہ اس وقت جو نہیں چل پا رہا، اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ جو طبقہ تھا ہمارے معاشرے کا جو نسبتاً بے غیرت تھا، بے حمیت تھا، جس نے کہ ایک غیر ملکی جو سامراج تھا اس کی وفاداری کی اور اس کی چاکری کی جو ہے روش اختیار کی، ان کو جو اونچا بنا کر چلے گئے وہی اونچے ابھی تک ہیں، وہی آپ کے تمندار ہیں، وہی آپ کے جاگیردار ہیں، اور انہی کے بیٹے اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے رہے ہیں، انہی کے جو سمجھئے کہ بیوروکریسی میں بھی ٹاپ میں وہی ہیں، پھر وہی جاگیردار جو ہے ان کی اکثریت اب جو ہے وہ انڈسٹریلسٹ بھی بن چکی ہے. وہ طبقہ اوپر کا ہے جو اس معاشرے کو دبا کر بیٹھا ہوا ہے. تو ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا عزة اهلها اذلة، یہ بادشاہوں کی عام روش ہے کہ جب وہ کسی بستی میں، شہر میں، ملک میں فاتح کی حیثیت سے داخل ہوتے ہیں تو وہاں کے نظام کو تلپٹ کر دیتے ہیں اور وہاں کے باعزت لوگوں کو ذلیل کر دیتے ہیں. وَكَذَلِكَ يَفْعَلُونَ، ایسا ہی وہ کرتے ہیں. وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ، میں ایک کچھ ہدیہ ان کی خدمت میں بھیجتی ہوں.
کچھ نذرانہ، کچھ تحائف، فناظرتن بیرجع المرسلون، پھر میں دیکھوں گی کہ وہ جو میرے جائیں گے فرستادے، جو میرے پیغامبر جائیں گے، سفیر جائیں گے، وہ کیا جواب لے کر آتے ہیں. فلما جاء سلیمان قال، جب سلیمان کے پاس پہنچا وہ وفد، وہ سفیر جو ہے، وہ بہت کچھ زر و جواہر اور مال و دولت اور جو کچھ لے کر پہنچے، قال تمدونی بمال، حضرت سلیمان نے کہا تم مجھے مال سے میری مدد کرنا چاہتے ہو. فما آتانی اللہ خیر مما آتاکم، تو جو کچھ مجھے اللہ نے دے رکھا ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے. بل انتم بہدیتکم تفرحون، یہ اپنا جو ہے ہدیہ اور اپنا یہ سارا جو بھی ہے لے کے آئے ہو تم ساز و سامان، رکھو اپنے پاس، تم اپنے پاس ہی رکھو اور خوش رہو، یعنی آپ نے قبول نہیں کیا. ارجع الیہم، اور صاف کہہ دیا اس سفیر سے، لوٹ جاؤ ان کے پاس، فلناتینہم بجنود لا قبل لہم، تو ہم لائیں گے ایسے لشکر ان پر حملہ آور ہوں گے کہ جن کا وہ مقابلہ کرنے کی ہرگز سکت نہیں رکھتے. وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا أَذِلَّةً وَهُمْ صَاغِرُونَ، اور ہم وہاں سے اس علاقے سے انہیں نکال باہر کریں گے ذلیل کر کے اور چھوٹا کر کے. قال یا ایھا الملأ، اب یہ حضرت سلیمان نے اپنے درباریوں سے خطاب کیا ہے، میرے درباریوں، ایکم یاتینی بعرشہا قبل ان یاتونی مسلمین، تم میں سے کون ہے جو اس کا جو تخت جو ہے، جو جس کی بہت تعریف کی تھی ہدہد نے، وہ میرے پاس لے آئے اس سے پہلے کہ وہ پہنچے فرما برداری اختیار کرنے کے لیے. یعنی یہ تو یقینی ہے کہ حضرت سلیمان کے اس اقدام کے بعد کہ ان کی جو ان کے ہدیے تھے وہ سارے آپ نے قبول نہیں کیے، رد کر دیے اور آخری الٹیمیٹم دے دیا کہ اب وہ آئیں گے اور وہ فرما برداری اختیار کریں گے، اس سے پہلے کہ وہ ملکہ یہاں پہنچے اس کا تخت پہنچ جائے. قال عفریت من الجن، تو جنات میں سے ایک بڑا دیو جو تھا اس نے کہا انا آتیک بھی قبل ان تقوم من مقام، میں لے آؤں گا اس تخت کو آپ کے پاس اس سے پہلے کہ یہ نشست آپ کی برخاست ہو، یہ جو دربار لگا ہوا ہے دربار کے برخاست ہونے سے پہلے پہلے لے آؤں گا. وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ، اور میں یقیناً اس پر قوت بھی رکھتا ہوں، امانت دار بھی ہوں. قال الذي عنده علم من الكتاب، اب کہا اس نے کہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا، انا آتیک به، میں لے آتا ہوں اس کو، قبل ان یرتد الیک طرفک، اس سے پہلے کہ آپ کی نگاہ آپ کی طرف لوٹ کر آئے، چشم زدن جسے ہم کہتے ہیں. اب یہ جو ہے معاملہ، یہ متشابہات میں سے ہے یہ آیت، کم سے کم میں ابھی تک نہیں سمجھ سکا ہوں کہ یہ جو کتاب کا علم ہے اس سے مراد کیا ہے. ظاہر بات ہے کہ تورات کا علم ہو، زبور کا ہو، اس میں تو ایسی چیزیں موجود نہیں ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال قرآن مجید کی آیت ہے، ہمارا ایمان ہے، کل من عند ربنا آمنا بھی کل من عند ربنا. فلما رآہ ہو، اور اس نے صرف یہ کہا ہی نہیں کر کے دکھا دیا، وہ فوری طور پر وہ تخت جو ہے وہ یمن سے وہاں پہنچا اور رکھا ہوا سامنے تھا. فلما رآہ مستقل عندہ، جب دیکھا حضرت سلیمان نے کہ وہ تو سامنے رکھا ہوا ہے ان کے، قال ھذا من فضل ربی، تو وہی بات جو کہ ان کا معاملہ یہ نہیں تھا کہ اپنے اس جو بھی اللہ تعالیٰ ان کو مقامات دے رہا ہے اس سے سرکشی پیدا ہو جائے اور کوئی اپنے بارے میں گھمنڈ پیدا ہو جائے. پھر اللہ کی یاد آیا، ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے، لیبلغنی اشکر ام اکفر، اور یہ بھی اصل میں میرے لیے آزمائش ہے کہ میں شکر کرتا ہوں ان چیزوں پر کہ جو اللہ نے عطا کی ہے مجھے، یا میں ناشکری کرتا ہوں. ومن شکر فإنما یشکر لنفسه، جو شکر کرتا ہے تو اپنے بھلے کو کرتا ہے. ومن کفر فإن ربی غنی کریم، اور جو کفر کی روش اختیار کرتا ہے تو میرا رب تو بے نیاز ہے، اسے تو کوئی کسی شے کی حاجت نہیں ہے، کریم ہے، بہت عزت والا ہے. قال نکروا لها عرشها، اب کہا انہوں نے درباریوں سے کہ ذرا اس عرش کی حیثیت کو کچھ بدل دو، تھوڑا سا اس کی کہیں کہیں سے اس کی شکل تبدیل کرو. ننظر، ہم دیکھنا چاہتے ہیں، اتحتدی، آیا وہ پہچانتی ہے اس کو یا نہیں، ام تکون من الذین لا یہتدون، یا ان میں سے ہے کہ جو اتنی سی تبدیلی سے اپنے اس تخت کو نہیں پہچان پاتی. فلما جات قیل اہاکذا عرشک، جب وہ آئی تو پوچھا گیا کیا ایسا ہی ہے آپ کا عرش، آپ کا تخت. قالت کانہ ہو، اس نے کہا یہ تو معلوم ہوتا ہے وہی ہے، اصلا وہی ہے. وہ اوتین العلم من قبلہ، اور ہمیں علم حاصل ہو چکا اس سے پہلے، یعنی اے سلیمان اللہ نے آپ کو جو بھی فضیلتیں دی ہیں، جو بھی مراتب دیے ہیں، اور جو خصوصی قوتیں دی ہیں، ہوا پر ان کا حکم چلتا تھا، جنات پر حکم چلتا تھا، اور یہ منطق تیر ہم دیکھ رہے ہیں، ہمیں یہ علم حاصل ہو چکا ہے پہلے. ظاہر بات ہے کہ جب ختم گیا ہوگا تو اس نے بھی تو تحقیقات کی ہوگی اپنے طور پر کہ یہ کس قسم کا بادشاہ ہے جس نے ایسا الٹیمیٹم بھیج دیا ہے.
وہ اوتی العلم من قبل، ہاں اس سے پہلے ہی جو ہے وہ علم پہنچ چکا ہے، وہ کلنا مسلمین، اور ہم طے کر کے آئے ہیں کہ آپ کی فرما برداری اختیار کریں گے، اور یا یہ کہ ہم مسلمان ہو جائیں گے. وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِن دُونِ اللَّهِ، تو حضرت سلیمان نے روک دیا اس کو جو وہ پوچھتی تھی اللہ کے سوا جن جن چیزوں کو بھی. اِنَّهَا كَانَتْ مِن قَوْمٍ كَافِرِينَ، یقیناً وہ کافر قوم سے تھی. قِيلَ لَهَا ادْخُلِي الصَّرْحَ، کہہ دیا گیا اچھا اب محل میں داخل ہو جاؤ. فلما رات ہو، جب اس نے دیکھا بحل کو، حسبت ہو لجتن، یہ سمجھا کہ پانی ہے شاید راستے میں. وکشفت عن ساقیہا، تو اپنے جو بھی شلوار یا جو بھی جامہ تھا اس کو ذرا اٹھایا جس سے کہ پنڈلیاں کھل گئیں، کھول دی اپنی پنڈلیاں تاکہ وہ کپڑا جو ہے پانی میں نہ ہو جائے، گیلا نہ ہو جائے. قال انہ صرح ممرد من قواریر، حضرت سلیمان نے کہا یہ پانی نہیں ہے، یہ محل وہ ہے کہ جس میں شیشے جڑے ہوئے ہیں، یہ شیشوں کی وجہ سے تمہیں پانی محسوس ہوا یا پانی نہیں. قالت رب انی ظلمت نفسی، اب اس پر اور زیادہ عاجزی اور رقت تاری ہوئی. انہیں کہا پروردگار میں نے اپنی جان پر بہت ظلم ڈھایا. واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین، اور آج میں سلیمان کے ساتھ اسلام لاتی ہوں اور سر تسلیم اور سر اطاعت خم کرتی ہوں اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. اب یہ ایک واقعہ حضرت سلیمان کا. اب اس کے بعد جو ہے جو انباء الرسل کے انداز میں چیزیں آئی ہیں میں پوری نہیں پڑھ رہا. حضرت صالح کے ذکر میں ایک خاص بات آئی ہے جو اس سے پہلے نہیں آئی. وَقَالَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ، ان کے جو سردار تھے بڑے بڑے ان کی قوم کے، ان میں سے نو تھے جو بہت ہی سرکش قسم کے شیطان صفت لوگ تھے. يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ، زمین میں فساد مچاتے تھے، اصلاح نہیں کرتے تھے. قَالُوا تَقَاسَمُوا بِاللَّهِ، انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ سب مل جل کر قسم کھاؤ اللہ کی، حلف اٹھاؤ اللہ کے نام پر. لَنُبَيِّتَنَّهُ وَأَهْلَهُ، کہ ہم سب مل جل کر رات کے وقت حضرت صالح کے اوپر حملہ آور ہو جائیں گے. ثُمَّ لَنَقُولَنَّ، اور انہیں ہلاک کر دیں گے. ثُمَّ لَنَقُولَنَّ لِوَلِيِّهِ، پھر ہم ان کے جو بھی وارث ہوں گے ان سے یہ کہیں گے، مَا شَهِدْنَا مَهْلِكَ أَهْلِهِ، ہم تو ہمیں نہیں پتا، ہم نہیں جانتے، ہم موجود نہیں تھے ان کی ہلاکت کے وقت. وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، ہم سچے ہیں. اصل میں یہ اس لیے بتایا جا رہا واقعہ کہ بین ہی یہی سازش خود حضور کے بارے میں مکے میں اب ہو رہی تھی. چنانچہ ابو طالب کے انتقال کے بعد جو ہے پھر جب انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ قتل کر دیا جائے، لیکن پھر بھی یہ نہیں چاہتے تھے کہ قتل کے نتیجے میں خانہ جنگی چھڑ جائے. اگر جو قاتل معین ہو جائے گا تو پھر اس سے بنو ہاشم بدلہ لیں گے، قبائلی جو ہے ایک نظام ہے، اور اس سے یہ کہ قریش کے دو گھرانے ٹکرا جائیں گے اور یہ ہو سکتا ہے جنگ بڑھ جائے، کچھ لوگ اس کے حلوف ہو جائیں، کچھ اس کے حلیف ہو جائیں، تو تمام گھرانوں سے کچھ نوجوان لیے جائیں اور وہ سب کے سب ایک رات کے وقت اچانک جا کر حملہ آور کریں تاکہ پتہ ہی نہ چل سکے کس نے قتل کیا ہے، تاکہ کوئی یہ کسی ایک کے خلاف بھی مدعی بن کر جو بنو ہاشم میں وہ کھڑے نہ ہو سکے. تو جو سازش اس وقت ہو رہی تھی وہ جو حضرت سلیمان کے زمانے میں ہوئی تھی وہ اسی کی ایک جھلک دکھا دی گئی. وہ مکروا مکرن و مکرنا مکرن، انہوں نے اپنی تدبیر کی اور ہم نے بھی اپنی سی تدبیر کی. وہم لا یشعرون، انہوں نے کچھ معلوم نہیں تھا کہ ان کی تدبیر جو ہے ناکارہ ہو جائے گی، جیسے کہ ان کی مکے والوں کی تدبیر بھی ناکارہ ہو گئی. پھر حضرت لوط کے ذکر میں الفاظ آئے ہیں کہ جب انہوں نے اپنی قوم کو منع کیا اس خبیث حرکت سے تو انہوں نے ایک الفاظ استعمال کیے، اخرجوا آل لوط من قریتکم انہم اناس یتطہرون، نکالو ان کو لوط کو اور ان کے گھر والوں کو اپنی بستی سے، یہ بڑے پاک باز لوگ ہیں، انہیں ہمارا یہ کام تو بڑا گھٹیا نظر آتا ہے، گندا نظر آتا ہے، تو یہ بڑے پاک باز بنے پھرتے ہیں، ان کا ہمارے یہاں رہنے سے کیا کام ہے. اب اس کے بعد جو ہے پانچویں رکوع سے شروع ہو رہا ہے، یہ ہو گیا انباء الرسل والا حصہ. پہلا جو تھا وہ قصص النبیین والا تھا، اگرچہ بالکل شروع میں حضرت موسیٰ کا ذکر آ چکا. تو حضرت موسیٰ، حضرت صالح، حضرت لوط، تین کا ذکر ہوا انباء الرسل میں سے. اب وہ ہے جو التذکیر بِعَلَىٰ اللہ، اور بڑا عجیب انداز ہے یہاں، یہ بڑا منفرد مقام ہے اس اعتبار سے. قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَسَلَامٌ عَلَىٰ عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ اللَّهُ خَيْرٌ أَمَّا يُشْرِكُونَ، کہہ دیجئے کل حمد، کل شکر، کل سپاس اللہ کے لیے ہے، اور اس کے ان بندوں پر سلام ہو جنہیں اس نے چنا اور پسند کیا، یعنی منصب رسالت و نبوت کے لیے. اللہ خیر اما یشرکون، کیا اللہ بہتر ہے یا وہ ہستیاں کہ جنہیں یہ شریک ٹھہرا رہے ہیں. اب یہاں پہ کچھ سوال کے انداز میں ہے، اس کو آپ کہیں گے یہ استفہام تقریری ہے، بظاہر انداز سوال کا ہے لیکن بات کو سمجھانے کے لیے، ان کے دلوں میں اتارنے کے لیے. اب من خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء، بھلا وہ کون ہے
جس نے آسمان بنائے زمین بنائی اور تمہارے لیے آسمان سے پانی اتارا، فامبتنا بھی حدائق ذات بہجا، اور پھر اس کے ذریعے سے طرح طرح کے باغ رونق والے جو ہیں اور اس کے اندر پھل نکال دیے. ما کان لکم ان تنبتوها اور تم بتو شجرا، تمہارے لیے تو ممکن نہیں تھا کہ تم اس کے درخت جو ہے اگا دیتے. الہ مع اللہ، کیا اس کام میں اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ شریک ہے؟ بل ہم قوم یعدلون، لیکن یہ قوم ہے در حقیقت کہ جو راہ حق سے منحرف ہو رہی ہے. امن جعل الارض قرارا، بھلا کون ہے وہ جس نے زمین کو ٹھہرنے کی جگہ بنا دیا؟ وجعل خلالها نهارا، اس کے اندر جو ہے دریا اور ندیاں بہا دی. وجعل نهارا واسیا، اس میں لنگر گاڑ دیے پہاڑوں کے. وجعل بین البحرین حاجزا، اور دو دریاؤں اور دو سمندروں کے درمیان پردہ حائل کر دیا کہ وہ آپس میں ملتے نہیں ہیں. مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. الہ مع اللہ، کیا اللہ کے سوا کوئی اور الہ بھی ہے جو اس میں شریک ہے؟ بل اکثرهم لا یعلمون، لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی. یعنی جواب ان کا یہی ہوگا کہ نہیں، ان تمام چیزوں میں کوئی شریک نہیں، یہ ساری قدرت جو ہے تخلیق ہے، خلاقی ہے، پھر یہ تدبیر امر جو ہو اللہ کر رہا ہے. امن یجیب المضطر اذا دعاه، بلا وہ کون ہے کہ جو کسی بے قرار شخص کی دعا کو قبول کرتا ہے، سنتا ہے جب وہ اسے پکارتا ہے، کوئی تکلیف میں ہے، کسی مخمصے میں ہے، پھنسا ہوا ہے اور مضطر ہو کر پکارتا اللہ، تو کون ہے اس کی دعا کا سننے والا؟ وہ یکشف السوء، اور پھر وہ اس برائی کو، اس تکلیف کو دور بھی کر دیتا ہے. وہ یجعلکم خلفاء الارض، اور وہ تمہیں زمین کی خلافت دیتا ہے، زمین میں خلیفہ بناتا ہے. الہ مع اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ ان کاموں میں شریک ہے؟ قلیلا ما تذکرون، بہت کم ہی ہے نصیحت جو یہ حاصل کرتے ہیں، جو تم حاصل کرتے ہو. امن یهدیکم فی ظلمات البر والبحر، بھلا کون ہے وہ جو تمہیں راستہ دکھاتا ہے اور چلاتا ہے راستوں پر، دو تاریکیوں میں، بر اور بحر، خشکی اور تری کے راستوں پر. وہ من یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمتہ، اور وہ کہ جو بھیجتا ہے ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے جو اس کی رحمت کے آگے آگے آتے ہیں. بارش آنے والی ہوتی ہے تو اس سے پہلے جو ہے وہ ہوا کا ایک خاص جو ہے وہ اس کی کیفیت بدل جاتی ہے. الہ مع اللہ، کیا اللہ کے سوا کوئی اور الہ بھی شریک ہے اس میں اللہ کے ساتھ؟ تعالی عما یشرکون، بہت بلند و بالا ہے وہ اس سے جو شرک یہ کر رہے ہیں. امن یبدا الخلق ثم یعیدہ، بلا کون ہے وہ جو پہلے خلق، پہلی بار تخلیق کرتا ہے پھر اس کو لوٹائے گا، دہرائے گا. ومن یرزقکم من السماء والارض، اور جو تمہیں رزق دیتا ہے آسمان سے بھی زمین سے بھی. الہ مع اللہ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ؟ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، کہیے کہ لاؤ دلیل اپنی اگر تم سچے ہو. قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، کہہ دیجئے نہیں جانتا آسمان اور زمین کی چھپی ہوئی چیزوں کو کوئی بھی سوائے اللہ کے. وما یشعرون ایان یبعثون، اور انہیں یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ یہ کب اٹھائے جائیں گے. جو اولیاء اللہ ہیں فوت ہو گئے ہیں، عالم برزخ میں ہیں، ہم یہاں پہ ان کا نام لے لے کر پکار رہے ہیں شین شین للہ، اور یہ تکلیف ہماری دفع کر دیجیے، انہیں تو یہ بھی اندازہ نہیں ہے کہ کب اٹھائے جائیں گے. بل ادارک علمہم فی الآخرہ، اصل سبب کیا ہے؟ ان کا علم آخرت کے بارے میں تھک ہار کر گر گیا ہے، آخرت پر یقین نہیں ہو رہا، دل نہیں ٹھکتا. اللہ کو تو مان لیتے ہیں کسی نہ کسی درجے میں، ہر انسان مانتا ہے اللہ کو، اسے کچھ بھی کہے، اسے آپ کہے کہ وہ ایبسلیوٹ جو ہے ذات مطلق جو ہے وہ اللہ ہے، اسے آپ جو کائنات کی روح کہہ دیں، اسپرٹ آف دی یونیورس، یونیورسل اسپرٹ، کوئی چیز کہہ دے اسے، کوئی نہ کوئی ماننا پڑتا ہے. اصل شے جو ہے انسان کے کردار کے لیے وہ ایمان بالآخرت ہے. بل ہم فی شک کی منہا، آخرت کے بارے میں وہ شکوک میں مبتلا ہو چکے ہیں. بل ہم منہا امون، بلکہ اس کے بارے میں تو بالکل اندھے ہو گئے ہیں. وقال الذین کفروا اذا کنا ترابا و آباؤنا ائنا لمخرجون، اور کہتے ہیں یہ کافر جب ہم بھی مٹی ہو جائیں گے، وہ ہمارے آبا و اجداد پچھلے اور بھی، ان کی تو مٹی جو ہے وہ بھی پتہ نہیں کیا اس کی شکل بن گئی ہو. ائنا لمخرجون، کیا ہمیں نکال لیا جائے گا؟ لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا، یہ باتیں ہم سے بھی کہی گئی پہلے اور ہمارے آبا و اجداد سے بھی کہی گئی، من قبل پہلے. ان هذا الا اساطیر الاولین، یہ نہیں ہے کچھ بھی مگر یہ کہ یہ پچھلوں کی باتیں ہیں جو نقل ہو رہی ہیں، اور محمد بھی وہی باتیں دہرا رہے ہیں، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. لیکن اب اس کا جو جواب ہے، وَيَوْمَ يُنفَقُ فِي السُّورِ، یہ آیت نمبر 87 آپ نکال لیجئے، اور جس دن کے سور میں پھونک مارا جائے گی، ماری جائے گی، فَضِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ، تو جو بھی آسمانوں میں ہوں گے اور جو بھی زمین میں ہوں گے ان سب کے اوپر دہشت طاری ہو جائے گی،
خوف طاری ہو جائے گا، گھبرا جائیں گے. الا من شاء اللہ، سوائے اس کے کہ جن کو اللہ چاہے. یہ سورہ انبیاء میں ہم پڑھ چکے ہیں، اہل ایمان کو جو ہے وہ اس دن کا جو ہے جو اس ساری گھبراہٹ اور وہ زلزلہ، ان زلزلہ شیء عظیم، ان سب کی گھبراہٹ سے اللہ بچا لے گا. الا من شاء اللہ وکل اتاؤہ داخرین، اور سب کے سب اس کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے عاجزی کرتے ہوئے. وترى الجبال تحسبها جامدة، اور تم دیکھو گے ان پہاڑوں کو جو تم سمجھتے ہو بڑے ٹھوس ہیں، بہت ٹھوس ہیں. وہی تمر مر صحاب، اور وہ ایسے چل رہے ہوں گے جیسے کہ بادل چلتے ہیں. اب بادل چلتے ہوئے بھی کبھی تو انسان صرف نیچے سے دیکھتا تھا، اب تو یہ کہ آپ ہوائی جہاز میں سفر کرتے ہیں تو پھر پورا اندازہ ہوتا ہے بادل کیسے ہوتے ہیں، کس طرح کے ہوتے ہیں، کیسے چلتے ہیں، کیسے تہ بر تہ ہوتے ہیں. وہی تمر مر صحاب، وہ تو بادلوں کی طرح چل رہے ہوں گے. سن اللہ الذی اتقن کل شیء، یہ سب اللہ کی صنعت ہے، اللہ کی پیدا کردہ چیز ہے، اس نے ہر شے کو ساتھ دیا ہے، ہر شے کا ایک نظام بنا دیا. جب تک وہ اللہ کی مرضی ہے وہ نظام رہے گا. ہاں یہ واقعی پہاڑ جو ہے ٹھوس ہے، مضبوط ہے، جمے ہوئے ہیں، گویا کہ اپنی جگہ سے ٹلنے والی شے نہیں ہے، یہ اللہ نے بنایا ہے ایسا، لیکن یہ دائمی نہیں ہے. اللہ جب چاہے گا یہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. انہ خبیر بما تفعلون، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. من جاء بالحسنۃ فله خیر منها، جو کوئی بھلائی کما کر لائے گا تو اسے اس سے بہتر ملے گی بدلے میں. وهم من فزع یومئذ آمنون، اور اس دن کی گھبراہٹ سے وہ امن میں رہیں گے، اللہ انہیں اس دن کی پریشانی جو ہے لائق نہیں ہونے دے گا. ومن جاء بالسیئۃ فکبت وجوههم فی النار، اور وہ جو کہ بدیہ لے کر آئیں گے تو ان کو تو عودا کر دیا جائے گا ان کے چہروں پر آگ میں. ہل تجزون الا ما کنتم تعملون، کہا جائے گا تمہیں جو کچھ بدلہ دیا جا رہا ہے وہ تمہارے اعمال کا ہے، ہم کوئی ظلم کرنے والے نہیں ہیں، سوائے تمہارے اپنے اعمال کے اور کوئی شے تمہیں بدلے میں نہیں دی جا رہی. اب یہاں جو الفاظ آ رہے ہیں حضور کے لیے خاص طور پر آئے ہیں، اس لیے کہ اس سے پہلے آ چکے انک لتلقى القرآن من لدن حکیم علیم، یہ قرآن آپ کو دیا گیا ہے، یہ فعل مجہور ہے، کوئی آپ اس کے امیدوار نہیں تھے. آگے آ بھی جائے گی یہ بات اگلی صورت میں، آپ نے جو ہے کوئی مشق نہیں کی تھی، کوئی انشاء پردازی کی مشق کر رہے ہو یا شعر گوئی کی مشق کر رہے ہیں، کچھ نہیں، آپ تو یہ شغل ہی آپ کا نہیں تھا، یہ تلق آپ کو دیا گیا ہے، یہ قرآن دیا جا رہا ہے اس ہستی کی طرف سے. اب یہاں آپ کو حکم دیا جا رہا ہے، انما امرت ان اعبد رب هذه البلدۃ الذی حرمها، دیکھو لوگوں کھول کان کھول کر سن لو، مجھے یہ حکم ہوا ہے کہ میں اس شہر کے مالک اور آقا کی بندگی کروں جس نے کہ اسے محترم ٹھہرایا. یہ شہر مکہ کس نے محترم قرار دیا؟ اللہ نے. کس نے اسے جائے امن قرار دیا؟ اللہ نے. میں تو صرف اس کی بندگی کرتا ہوں. وَلَهُ كُلُّ شَيْءٍ، اور اسی کا اختیار ہے ہر چیز کا، اسی کی ملکیت ہے ہر شے. وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور مجھے جو ہے دو حکم ملے ہیں. پہلا حکم تو یہ ہے کہ میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں، فرما بردار ہوں، جو حکم آ رہا ہے پہلے میں خود عمل کرتا ہوں پھر اس کی دعوت دوسروں کو دیتا ہوں. اولا وامرت ان اکون من المسلمین، اور نمبر دو وان اتلو القرآن، میں قرآن پڑھ کر تمہیں سناتا رہا ہوں، یہ میرا حکم ہے، یہ مجھے حکم ملا ہے، یہ میرا مشن ہے، میں اس خدمت پر معمور ہوں. فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه، تو جو کوئی بھی ہدایت حاصل کر لے گا وہ اپنے بھلے کے لیے کرے گا. ومن ضل فقل انما انا من المنذرين، اور جو گمراہی کو پسند کر لے اسی کے اوپر جمع رہے تو کہہ دیجئے کہ میں تو سوائے خبردار کرنے والوں کے اور کچھ نہیں ہوں، میں خبردار کرنے والوں میں سے ایک ہوں جیسے کہ پہلے بھی خبردار کرنے والے آتے رہے. وقل الحمد للہ، اور کہہ دیجئے قل حمد اللہ کے لیے ہے، سیوریکم آیاتہ فتعرفونہا، ان قریب اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اور کچھ اپنی نشانیاں دکھائے گا جن کو آپ پہچان لیں گے. وما ربک بغافل عما تعملون، اور جو کچھ کہ تم کر رہے ہو آپ تمہارا رب اس سے غافل نہیں ہے. اب یہ سورہ قصص ہے، یہ اس کا جوڑا ہے سورہ نمل کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، طاسیم، تلک آیات الکتاب المبین، یہ ایک روشن کتاب کی آیات ہے. نتلو علیک من نبأ موسیٰ و فرعون بالحق لقوم یؤمنون، ہم پڑھ کر سنا رہے ہیں آپ کو موسیٰ کی اور فرعون کی قوم کے حالات حق کے ساتھ، ان لوگوں کے لیے جو ماننے والے ہیں، جو ایمان رکھتے ہیں، ان کے علم میں اور اضافہ ہو، ان کی ہدایت کے اندر اور اضافہ ہو.
ان فرعون علا فی الارض وجعل اهلها شیعا، یقیناً فرعون نے بہت سرکشی اختیار کی تھی زمین میں، اور اس نے زمین والوں کو یعنی ملک میں آباد لوگوں کو طبقات میں تقسیم کر دیا تھا. یہ طبقاتی جو ہے کلاس سٹرگل، کلاس کانشسنس، ریپریشن، آپریشن، آپریسرز اینڈ آپریسڈ، المستکبرون والمستضعفون، ایک وہ جو تکبر کرتے ہیں، دوسرے وہ جن کو دبا لیا گیا، ایک جاگیردار اور ایک وہ بیچارہ ہاری اور کسان. جعل اہلھا شیعا یستضعف طائفۃ منھم، ان میں سے ایک گروہ کو تو دبایا ہوا تھا، کمزور کیا ہوا تھا، جکڑا ہوا تھا غلامی کے اندر، یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم، یہاں تک کہ ان کے بیٹوں کو ذبح کر دیتا تھا اور ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھتا تھا. انہ کان من المفسدین، یقیناً وہ مفسدین میں سے تھا. ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض، اور ہم نے ارادہ کیا ہم احسان کریں ان لوگوں پر جنہیں زمین میں دبا لیا گیا ہے، یعنی بنی اسرائیل پر ہم احسان کریں اور انہیں اس کیفیت سے نجات دیں. ونجعلہم ائمتاً، اور ہم انہیں امام بنائیں. ونجعلہم الوارثین، اور انہیں وارث بنائیں زمین کا اور مملکت کا. بلمکن لہم فی الارض، اور انہیں زمین میں تمکن عطا کریں. اب ظاہر بات ہے کہ یہ جو ذکر ہو رہا ہے یہ حضرت سلیمان اور داؤد سے بہت پہلے کی بات ہو رہی ہے، 300-400 سال پہلے کی بات ہو رہی ہے، اس لیے کہ حضرت سلیمان اور داؤد تو بعد میں آئیں گے، یہ موسیٰ کا معاملہ ہو رہا ہے. بلمکن لہم فی الارض ونری فرعون وہامان وجنودہما، ہم نے یہ ارادہ کیا تھا کہ انہیں زمین میں ہم تمکن اور غلبہ عطا کریں گے، اور ہم دکھائیں گے فرعون کو بھی اور حامان کو بھی. حامان اس کا بہت بڑا وزیر تھا، اور کہتے یہ ہیں کہ جو کنسٹرکشنز ہوتی تھی پوری مملکت میں، خاص طور پر یہ جو بنائے گئے ہیں جو پیرامڈس وغیرہ، تو ان کا پورا کنٹرول اس کے ہاتھ میں تھا. تا ہم دکھائیں فرعون اور حامان اور ان کے جنود کو، ان کے لشکروں کو، منہم ما کانوا یحذرون، جس چیز سے کہ وہ ڈر رہے تھے، وہ دکھا دیں، ان کے سامنے لے آئے. اب کس چیز سے ڈر رہے تھے؟ ایک بات تو جو آج کے حوالے سے بھی سمجھ میں آ جائے گی کہ انہیں یہ اندیشہ تھا کہ جس تیزی کے ساتھ ان کی نفری بڑھ رہی ہے تو کسی وقت یہ ہمارے لیے خطرہ ہو سکتے ہیں. اس ملک کے اندر یہ دبے ہوئے لوگ کھڑے ہو جائیں کسی وقت، کوئی ان کو لیڈر مل جائے، ابھی تو لیڈر لیس ہے، ہم نے دبا رکھا ہے، کوئی لیڈر مل گیا اور پھر یہ کھڑے ہو گئے تو پھر یہ کہ یہ ہمارے لیے خطرہ بن سکتے ہیں. شاید اس وجہ سے بھی بیٹوں کو وہ قتل کر رہے ہوں کہ ان کی تعداد جو ہے اس کو روکا جائے. اور ایک رائے وہی ہے جو عام طور پر قصہ مشہور ہے کہ خواب دیکھا تھا فرعون نے کہ ایک بچہ بنی اسرائیل میں پیدا ہوگا جو اس کی سلطنت کا تختہ الٹ دے گا، لیکن اس خواب کا ذکر نہ قرآن میں نہ تورات میں. البتہ یہ کہ یہ جو بھی اسرائیلیات ہیں، جو کچھ قصے ان کے ہاں زیادہ مشہور ہو گئے ہیں، ان میں یہ چیزیں جو ہیں وہ مذکور ہیں، لیکن ان کے بارے میں بھی قرآن حدیث میں آیا ہے کہ حضور نے ان سے روایت کرنے کی اجازت دی ہے کہ تم روایت کر سکتے ہو بنی اسرائیل سے بھی، ولا حرج، کوئی شے جو قرآن سے نہ ٹکراتی ہو. یعنی ایک ہے قرآن کے اوپر اضافہ، کسی شے میں کوئی تفصیل کسی چیز کی جو قرآن میں نہیں تھی، اجمال تھا، تفصیل آ گئی، اس کو ہم لے سکتے ہیں. جیسے ہم نے سورہ آراف میں پڑھا، وہ ایک خاص شخص جو بہت بڑا عابد و زاہد تھا، اس کا کوئی اور ذکر مزید ہمیں نہیں ملتا، لیکن یہ کہ تورات میں ذکر ہے بلعام بن باورہ کا، تو وہ جو ہے کہ جسے ہم نے اپنی آیات عطا کی تھیں، ولو شینا لرفعناہ بہا، ہم چاہتے تو اسے اور بلندی اور رفعت عطا کرتے. تو اس میں اس طرح کی چیزوں کو لینے سے کوئی اس میں حرج نہیں ہے. حدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج، حضور کے الفاظ ہیں یہ، بنی اسرائیل سے بھی تم لے کر چیزیں بیان کر سکتے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. واوحینا الی ام موسی ان ارضعیہ فاذا خفت علیہ فالقیہ فی الیم، مگر یہ چیزیں آ چکی ہیں کچھ سورہ طہ میں، پھر بھی یہ بعض اس میں انداز بہت خاصے مختلف ہیں. اور ہم نے موسیٰ کی والدہ کو یہ وحی کر دی تھی، اب وحی سے مراد یہاں پہ الہام ہوگا کہ جو فرشتے نے الہام کر دیا. ان ارضعیہ فاذا خفت علیہ فالقیہ فی الیم، اسے دودھ پلاتی رہو، ڈرو نہیں، تمہارے اس بچے کو کوئی گزر نہیں پہنچے گا، اور جب تمہیں معلوم ہوگی کہ کوئی ریڈ ہونے والی ہے اور پھر پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے تو پھر اس کو دریا میں پھینک دینا. ولا تخافی ولا تعاونی، کوئی اندیشہ نہ کرنا، کوئی غمگین نہ ہونا، انا رادو ہو الیہ کے، ہم اسے لوٹا دیں گے تمہیں، تمہاری گود جو ہے اس کے اندر پہنچا دیں گے. وجائلو ہو من المرسلین، اور ہم اسے اصل میں اپنا رسول بنانے والے ہیں. اب چونکہ بنی اسرائیل میں سے ہیں یہ، تو ان کو معلوم، والدہ کو بھی معلوم ہے رسول کسے کہتے ہیں، نبی کسے کہتے ہیں، حضرت ابراہیم کی نسل ہے، تو ان کے لیے یہ چیزیں نئی نئی تھیں. فالتقطہ آل فرعون لیکون لہم عدوا وحزنا، تو انہیں اٹھا لیا فرعون کے گھر والوں نے، یعنی نیل سے نکال لیا. وہی ان کا ایک خاص ایسی جگہ تھی جہاں پر کہ خواتین جو تھیں محل کی بیگمات آ کر نہایا کرتی تھیں، غسل کرتی تھیں، وہاں سے
جب یہ گزری ہے وہ جو ٹوکری تھی، یعنی تورات میں ٹوکری کہا گیا، قرآن مجید میں صندوق کہا گیا ہے، وہ صندوق گزرا تھا، انہوں نے اس کو پکڑ کے کھینچا اور اس میں سے وہ بچہ نکل آیا، تو انہوں نے اس کو لے لیا تاکہ اب یہ ہے وہ لام عاقبت، تاکہ انجام کار کے اعتبار سے وہ ان کا دشمن بھی بنے اور ان کے لیے موجب حزن بھی ہو، اس لیے کہ بعد میں جو کچھ وہ فرعون کی سلطنت کا جو تیا پانچا ہوا وہ اسی بچے کی وجہ سے ہوا. ان فرعون و حامان و جنودہما کانوا خاطئین، یقیناً فرعون اور حامان اور ان کے لشکری جو تھے وہ خطا کار تھے، ٹھوکر کھا گئے، حالانکہ لبن ان سینکڑوں بچوں کو انہوں نے قتل کیا ہوگا اس بچے کے لیے، اور اس بچے کو اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں سے بچا لیا. وقالت امرأت فرعون قرۃ عین لی ولک، اصل میں یہ اس بیوی کے اولاد کوئی نہیں تھی ابھی تک فرعون کے ہاں، اس نے کہا فرعون سے یہ میری بھی اور تمہاری بھی نگاہوں کی ٹھنڈک بنے گا، اور یہ ہم پڑھ چکے اس سے پہلے، القیت علیک محبت منی، میں نے خاص اپنی محبت اپنی جانب سے محبت کی ایک کیفیت جو ہے تمہارے چہرے میں پیدا کر دی تھی، تم پر ڈال دی تھی. لا تقتلوه، اسے قتل نہ کرو، عسى ان يرفعنا، ہو سکتا ہے کہ ہمارے لیے مفید ہو، اور نتخذه ولدا، یا ہم اسے اپنا بیٹا ہی بنا لے. واصبح فؤاد ام موسى فارغا، اور ادھر جو ہے موسا کی والدہ کا جو ہے وہ دل وہ اب خالی ہو گیا، مطلب یہ کہ حوصلہ ان کا جواب دے گیا. ان کادت لتبدی بھی لولا ضبطنا علی قلبها، وہ تو قریب تھی کہ سارا راز فاش کر دیتی اگر ہم نے اس کے دل کے اوپر جو ہے وہ ایک اطمینان پیدا نہ کر دیا ہوتا اور اسے سہارا نہ دے دیا ہوتا. لتکون من المؤمنین، تاکہ وہ ہو مومنین میں سے. وقالت لاختہ، یہ انہوں نے کہہ دیا تھا ان کی بہن سے، قصی ہے پیچھے پیچھے جا، جیسے جیسے یہ صندوق چل رہا ہے دریا میں تم بھی ذرا ساحل سے دیکھتی ہوئی جاؤ. فبصرت به عن جنب، اجنبی بن کر ذرا دیکھتی رہو کہ کیا ہوتا ہے. وہم لا یشعرون، اور انہیں اس کی خبر بھی نہ ہوئی. وحرمنا علی المراضع، اب جب اس بچے کے لیے دودھ پلانے والیاں چاہیے تھی کہ جو اس کو پالے پوسیں، تو اب ہم نے حرام کر دی ان پر تمام دودھ پلانے والیاں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی کا دودھ نہیں پیا. فقالت، اب اس لڑکی نے کہا بہن نے، حل ادلکم علی اہل بیتی یکفلونہ لکم، میں آپ کی رہنمائی کروں ایک ایسے گھر والوں کی طرف، ایک ایسے خاندان کی طرف جو ان کی کفالت کریں گے آپ کے لیے. وہم لہو ناصرون، اور وہ اس کے خیر خواہ ہوں گے. فرددناہ الی امہ، اس طرح ہم نے لوٹا دیا اسے اس کی ماں کی طرف. کئی تقر عینھا، تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں. ولا تحزن، اور وہ غمگین نہ ہو. ولتعلم، اور تاکہ اسے اب یقین آ جائے. ان وعد اللہ حق، کہ اللہ کا وعدہ سچا ہوا، اللہ نے جو بات الہام کے طور پر کہی تھی وہ سچی ہو گئی. ولیکن اکثر لا یعلمون، لیکن ان کی اکثریت واقف نہیں ہے، جانتے نہیں ہیں. ولما بلغ اشدہ واستوى، اور جب وہ موسیٰ اپنی پوری قوت کو پہنچے، جوان ہو گئے اور سیدھے ہو گئے، پورے مطلب یہ کہ پوری شخصیت ان کی نکھر آئی. آتیناہ حکم و علما، تو ہم نے انہیں حکم اور علم عطا فرمایا. حکم حکمت بھی مراد ہو سکتی ہے، اور حکم سے نبوت بھی مراد ہو سکتی ہے. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اور اسی طرح ہم بدلہ دیا کرتے ہیں نیکوکاروں کو. وَدَخَلَ الْمَدِينَةَ حِينَ عَلَى حِينِ غَفْلَةٍ مِنْ أَهْلِهَا، وہ ایک دن داخل ہوئے، اب رہتے تھے محل کے اندر، اور محل ظاہر بات ہے باہر ہوتے ہیں، تو اس شہر کے اندر وہ داخل ہوئے ایسے وقت میں جبکہ لوگ سوئے ہوئے تھے. فوجدا فیہا رجلین یقتتلان، تو دیکھا انہوں نے اس میں پایا دو آدمیوں کو جو آپس میں لڑ رہے ہیں. ھذا من شیعتہ، یہ تو ان کے گروہ میں سے ہے، یعنی بنی اسرائیل، انہیں معلوم ہو چکا تھا کہ میں اسرائیلی ہوں. وھذا من عدوہ، اور یہ جو ہے ان کا دشمنوں میں سے تھا، یعنی قبطی تھا. فاستغاثہ الذی من شیعتہ، یہ جو ان کی گروہ میں سے تھا، ان کی قوم میں سے تھا، اس نے مدد چاہی اس کے اپنے دشمن کے خلاف. علی الذی من عدوہ فوقظہ موسیٰ، تو اللہ نے گھوسا مارا اس کو. فقضا علیہ، اس کی جان نکال دی. قال ھذا من عمل الشیطان، لیکن پھر فوراً پچھتائے کہ یہ تو شیطانی عمل مجھ سے سرزد ہو گیا ہے، یہ تو شیطان کا عمل ہے. انہو عدو المدل المبین، یقین وہ دشمن ہے اور گمراہ کرنے والا ہے صریح صاف. قال رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر اللہ، تو انہوں نے کہا کہ پروردگار میں نے اپنی جان پر ظلم ڈھایا ہے، مجھے معاف فرما دے، تو اللہ نے معاف کر دیا. انہو هو الغفور الرحیم، یقین وہ غفور اور رحیم. قال رب بما انعمت علی، اب حضرت موسیٰ نے کہا پروردگار یہ تو نے مجھ پر انعام فرمایا، یعنی مجھے معاف کر دیا. فلن اکون ظہیرا للمجرمین، تو میں بھی اس کے شکرانے کے طور پر یہ وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ کسی مجرم کا پشت پناہ نہیں بنوں گا. فاصبح فی المدینۃ خائفا یترقب، تو اب صبح کے وقت جب صبح کی انہوں نے شہر میں، تو وہ خائف سے تھے کہ یہ اب کیا بنے گا، جو قتل ہوا ہے اس کی کوئی تفتیش ہوگی اور پکڑ دھکڑ ہوگی، اس کی نوبت آئے گی. خائفاً، وہ اس وقت خائف بھی تھے، یترقب اور منتظر تھے کہ اب کیا ہوتا ہے. دیکھیے
فَإِذَا الَّذِي اسْتَنْصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُ، تو دیکھا اچانک کہ وہی شخص جس نے کہ کل اس سے مدد مانگی تھی، جس کے دشمن کو پھر انہوں نے ہلاک کر دیا تھا، اب پھر وہ چلا رہا ہے اور مدد مانگ رہا ہے. قَالَ لَهُ مُوسَى إِنَّكَ لَغَوِيٌّ مُبِينٌ، حضرت موسیٰ نے کہا تو معلوم ہوتا ہے کہ شیطان ہے، تو کل اس سے لڑ رہا تھا آج ایک اور سے لڑ رہا ہے، اور کل تو نے مجھے پکارا تھا مدد کے لیے آج پھر مجھے تو پکارا ہے، تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ تو ہے حد سے گزرنے والا. فلما ان ارادا یبتش بالذی هو عدو لهما، تو جب انہوں نے ارادہ کیا کہ اس شخص کو پکڑے، مارا نہیں گھسا نہیں پکڑ لے صرف اس کو، کہ جو ان کے دشمن قوم سے تھا، یہ شخص یہ سمجھا کہ یہ مجھے مارنے آ رہے ہیں اب، اس لیے کہ کہہ تو دیا تھا نا انک انت الغوی المبین، تو ہے اصل میں صریح معلوم ہوتا زیادتی کرنے والا، تو اگرچہ حضرت موسیٰ نے تو ارادہ کیا تھا کہ اس دشمن کو پکڑ لے ذرا روک لے ان کو، لیکن یہ قال موسیٰ، یا موسیٰ ترید ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس، تو وہ پکار اٹھا چیخ اٹھا، اے موسیٰ کیا تم مجھے بھی قتل کر دینا چاہتے ہو جیسے تم نے کل ایک جان کو قتل کر دیا تھا، تو گویا کہ راز خود اس نے بدبخت نے جو ہے وہ فاش کر دیا. ان ترید الا ان تکون جبارا فی الارض، اے موسیٰ معلوم ہوتا ہے کہ تم تو زمین میں جبار بڑے سرکش اور بڑے جو ہے وہ لوگوں کے اوپر اپنا روب جاننے والے بننا چاہتے ہو. وما ترید ان تکون من المصلحین، اور تم نہیں چاہتے کہ مصلح اور اصلاح کرنے والے بنو. اب یہ کہ وجا رجل من اقصی المدینہ یسعٰ، شہر کے پچھلے پرلے کنارے سے ایک شخص آیا دوڑتا ہوا. قال یا موسیٰ، اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں وقفہ ہو سکتا ہے اسی وقت یہ معاملہ ہو گیا، یہ کئی دن کا وقفہ بھی ہو سکتا ہے. قال یا موسیٰ ان الملأ یأتمرون بک لیقتلوک، انہوں نے کہا موسیٰ اس وقت جو سردار ہیں قوم کے یعنی درباری فرعون کے جو ہیں، وہ اس وقت اپنی ایک کانفرنس کر رہے ہیں، یہ یأتمرون یہ معتمر جو معتمر عالم اسلامی کہلاتی ہے، تو یہ آپس میں ایک کانفرنس کر رہے ہیں اور یہ مشورہ کر رہے ہیں یقتلوک کہ تمہیں قتل کر لیں. معلوم ہے کہ خبر پہنچ چکی ہے کہ موسیٰ نے قبطی کو قتل کیا ہے، تو اس کے اب بدلے میں اسے پھانسی دی جائے، قتل کیا جائے. فخرج، تو یہاں سے نکل جاؤ، کہیں چلے جاؤ. انی لک من الناصحین، میں تمہارا بہی خواہ ہوں خیر خواہ. فخرج منہا خائفا یترقب، حضرت موسیٰ وہاں سے نکلے، پھر خوف زدہ بھی تھے اور یہ کہ دیکھ رہے تھے کہ اب کہاں جاؤں کدھر جاؤں کس طرف کا رخ کروں کس طرف جاؤں کدھر دیکھوں کسے آواز دوں، اے ہجوم نا امیدی دل بہت گھبرائے ہے. خائفا یترقب، قال رب نجنی من القوم الظالمین، دعا کی پروردگار مجھے ظالموں کی قوم سے نجات دے دے. ولما توجہ تلقاء مدینہ، جب وہ مدین کے راستے کی طرف متوجہ ہو گئے، اب مدین جو ہے یوں سمجھیے کہ پورا سہرائے سینا جو ہے سینائی پیننسولا کراس کر کے پھر مدین آئے گا، کیونکہ ادھر سے یہ خلیج سویز آ رہی ہے، اس کے خلیج سویز کے ویسٹ میں ایجپٹ ہے، پھر ادھر سے یہ خلیج سویز ہے جس کے ادھر ایجپٹ ہے، یہ خلیج جو ہے وہ عقبہ کی ہے اور اس کے ادھر جو ہے وہ پھر یہاں مدین ہے، یہ علاقہ ہے، تو پورا صحرا کراس کرنا تھا. فلما توجہ تلقاء مدین قال عسى ربی یهدینی سواء السبیل، ان کا کہ مجھے امید ہے کہ میرا رب مجھے سیدھی راہ کی ہدایت دے گا، یعنی صحیح راستے پر ڈالے رکھے گا تاکہ میں مدین پہنچ جاؤں. ولما ورب ما مدین، اور جب وہ پہنچے مدین کے قریب پہنچ گئے، تو مدین کے باہر جیسے کنویں ہوتے تھے وہاں کنواں تھا، وجد علیہ امتن، یہ پانی پر جب پہنچے مدین کے پانی پر کنویں پر، تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں کچھ لوگ ہیں، من الناس یسقون، وہ اپنے گلوں کو جو چرواہے تھے وہ اپنی بھیڑوں بکریوں کو جو ہے پانی پلا رہے ہیں. وَوَجَدَ مِن دُونِهِمُ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانِ، اور دیکھا کہ دور دور لڑکیاں کھڑی ہیں، وہ اپنے وہ جو جانور ہیں بھیڑے بکری انہیں روک کر کھڑی ہیں کہ وہ پانی کی طرف متوجہ نہ ہوں، انہیں روک تھامے ہوئے ہیں. قَالَ مَا خَطْبُكُمَا، انہوں نے جا کر کہا کیا وجہ ہے آپ دونوں جو ہے پانی کیوں نہیں پلا رہی ہیں اپنے بھیڑوں بکریوں کو. قَالَتَا لَا نَسْقِي حَتَّى يُصْدِرَ الرِّعَاءُ، انہوں نے کہا کہ ہم نہیں پلا سکتے پانی جب تک یہ چرواہے نہ چلے جائیں، یہ پانی وانی پلا کے اپنے ریوڑ لے کر چلے جائیں تو پھر ہم آتے ہیں. وہ ابونا شیخ کبیر، ہمارے والد ہیں ایک بہت بوڑھے اور معمر انسان ہیں، مطلب یہ کہ ہمارے پاس کوئی اور مرد ہے نہیں اور والد جو ہے بہت بوڑھے ہیں ضعیف ہیں، تو گویا کہ اس معاشرے کے اندر جو طاقت ہوتی ہے وہ تو نفری کی ہوتی ہے، بازو اگر ہے تو طاقت ہے اور بازو کچھ نہیں ہے لوگوں کے پاس تو طاقت تو کیا ہے، تو ہمارا باپ جو ہے بہت بوڑھا ہے. فسقا لہما، تو حضرت موسیٰ نے پھر ان کو ادھر ادھر کر کے وہ جو چرواہے تھے انہیں ہٹایا اور ان دونوں کے لیے وہ پانی جو ہے ان کی بھیڑوں بکریوں کو پلا دیا. ثم تولی الی الظل، اور پھر جا کر سائے میں بیٹھ گئے، لوٹے سائے کی طرف. قال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اور انہوں نے کہا پروردگار جو خیر بھی تو میری جھولی میں ڈال دے میں اس کا محتاج ہوں. یہ آخری حد ہوتی ہے قسم پرسی کی.
اب کہاں مصر سے چل کر آ گئے ہیں، کوئی جان پہچان نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، کسی سے تعارف نہیں ہے، اور پتہ نہیں کیسے پہنچے ہوں گے، کتنے فاقے کیے ہوں گے، کس طرح جو ہے وہ کپڑے شاید تار تار ہوئے ہوئے ہوں، تو اس وقت تو جو خیر بھی ڈال دیں، ایک تو کچھ فقیر ہوتے ہیں نا جو کہتے ہیں میں اتنے پیسے لوں گا اس سے کم نہیں لوں گا، وہ تو پھر ناز اور نخرے کرنے والے ہوتے ہیں، ایک حد وہ ہوتی ہے جو دے دو، میں تو فقیر ہوں، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، پروردگار میری جھولی میں تو جو خیر بھی تو ڈال دے میں اس کا محتاج ہوں. فجاءت احداهما تمشی علی استحیاء، تو ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک ان کے پاس آئی چلتی ہوئی شرم کے ساتھ، حیا کے ساتھ، قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا، اس نے کہا کہ میرے والد تمہیں بلا رہے ہیں تاکہ جو تم نے ہماری بھیڑوں بکریوں کو پانی پلایا تھا تو اس کا کچھ اجر آپ کو اجرت عطا کرے. فلما جا، انہیں اور کیا چاہیے تھا، کوئی ٹھکانا چاہیے تھا. فلما جا ہوا قص علیہ القصص، تو جب وہ وہاں پہنچے ان کے پاس اس شیخ کبیر کے پاس، تو اور سارا اپنا ماجرا سنایا. قال لا تخف، اس نے تسلی دی کہ اب ڈرو نہیں، نجوت من القوم الظالمین، تم ظالم قوم سے اب نجات پا چکے ہو، اب تمہارے لیے کوئی اندیشے کی بات نہیں ہے. قالت احداهما یا ابت استاجر ہو، اب ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک نے کہا کہ ابا جان اس کو، ان کو ملازم رکھ لیجئے، ان کو اجرت پر اپنے ہاں ملازم رکھ لیجئے. ان خیر من استاجرت القوی الامین، یقینا سب سے اچھا ملازم وہی ہو سکتا ہے کہ جو زبر طاقت والا بھی ہو اور امانت دار بھی ہو. وہ دیکھ چکی تھی کہ جس طریقے سے چرواہوں کو انہوں نے ادھر ادھر دھکا دیا تھا، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو ہیں بڑے اچھے جسے والے مضبوط آدمی تھے، تو انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ طاقتور بھی ہے اور امین. پھر یہ کہ کوئی نگاہ انہوں نے ان لڑکیوں پر نہ ڈالی اور پوری عصمت اور عفت کا معاملہ جو رکھا، تو اس کا بھی انہوں نے تجربہ ہو گیا تھا کہ انہوں نے ہمیں کسی بھی کسی غلط نگاہ سے نہیں دیکھا ہے. تو ان خیر من استاجرتا یا ابت استاجر ہو، ان خیر من استاجرت القوی الامین، ایسا قوی اور ایسا امین شخص مل جائے ملازم رکھنے کے لیے تو اور کیا چاہیے. قال انی ارید ان انکح کا احتبرتی ہاتین، تو اس نے کہا کہ میرا ارادہ ہے کہ اپنی دو بیٹیوں میں سے ایک اے موسیٰ آپ کے نکاح میں دے دوں. الا انتاج رنی سمانیہ حجج، اس پر کہ تم میری ملازمت کرو آٹھ برس، میری بھیڑ بکریاں چراؤ، میرے معاملات کو دیکھو. فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا، اور اگر تم دس سال پورے کر دو، فَمِنْكَ عِنْدِكَ، تو یہ تمہاری طرف سے ہوگا، اضافہ ہو جائے گا. کم سے کم شرط جو ہے وہ آٹھ سال کی ہے، لیکن دو سال مزید کرو تو یہ تمہاری طرف سے اور بھلائی ہوگی. وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ، اور دیکھو میں آپ پر سختی نہیں کرنا چاہتا، یہ نہ سمجھنا کہ میں بہت سخت تم سے کوئی کام لوں گا، میں ایسی بات نہیں ہے، میرا معاملہ تمہارے ساتھ جو ہے نرمی کا ہوگا. وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور تم پاؤ گے انشاءاللہ مجھے نیک لوگوں میں سے. قَالَ ذَلِكَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ، انہوں نے حضرت موسیٰ نے کہا تو ٹھیک ہے، یہ میرے اور آپ کے درمیان طے ہو گیا، یہ بات میرے اور آپ کے مابین ہے، ہو گئی، طے ہو گئی. ایم الاجلین قضیتو، ان دونوں مدتوں میں سے جو مدت بھی میں پوری کر دوں، آٹھ سال کروں یا دس سال، فلا عدوان علیہ، تو پھر مجھ پر کوئی زیادتی نہیں ہونی چاہیے. واللہ علی ما نقول وکیل، اور جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں اس پر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ گواہ ہے اور کارساز ہے. یہ جو ہے معاملہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات میں واقعتاً وہ دلچسپی کے پہلو تھے کہ نبوت کیسے ملی، کس طرح وہاں مدین جانا ہوا، مدین سے واپسی پر پھر وہ جو نبوت کا معاملہ، وہ ہم سورہ طہٰ میں بھی پڑھ چکے ہیں، لہذا اس کی اب تفصیل میں ہم نہیں جائیں گے اس سورہ مبارکہ میں. ایک مسئلہ اس میں ذرا سمجھنے کا ہے کہ ایک رائے لوگوں کو مغالطہ ہو گیا ہے کہ یہ حضرت شعیب تھے. حضرت شعیب یہ ہرگز نہیں ہو سکتے، حضرت شعیب پہلے گزر چکے ہیں اور ان کے درمیان فصل ہے شعیب کے اور موسیٰ علیہ السلام کے. ویسے علامہ اقبال نے بھی کہہ دیا کہ اگر کوئی شعیب آئے میسر، شبانی سے کلیمی دو قدم ہے، تو یہ مغالطہ ہے. یہ اصل میں حضرت شعیب جب وہ قوم تباہ ہو گئی، اس کے بعد جو کچھ اہل ایمان بچے کھچے تھے، پھر دوبارہ جو آبادی ہوئی ہے اس میں ہیں یہ لوگ. ورنہ حضرت شعیب اگر دعوت دے رہے ہوتے اس پہلے کا مرحلہ ہوتا تو ان کا رنگ کچھ اور ہوتا، اور اگر حضرت شعیب ہوتے قوم کے ہلاک ہونے کے بعد تو ان کا رنگ تو پھر یہ ہوتا کہ پوری قوم گویا کہ ان کی چاکر ہوتی، نوکر ہوتی، ان کے معتقد ہوتے، کیونکہ ان کے وہ سارے کے سارے جو ہے دعوت و تبلیغ اور پھر ان کے طرف سے جو بھی دھمکی دی گئی تھی عذاب کے پورے ہونے کا معاملہ گزر چکا تھا. تو حضرت شعیب کا معاملہ یہ درست نہیں ہے، البتہ انہی کے قبیلے میں سے یہ کوئی صاحب تھے، بڑے اور بزرگ تھے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.